बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाज़रीन, सलाम अलैकुम। आप तमाम का इस्तकबाल है प्रोग्राम शाह खुरासान इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम में। तो इसी प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हैं और इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी से जुड़ी हुई चंद और चीज़ों को जानने की कोशिश करते हैं, हमारे 8वें इमाम की मारिफत हासिल करने की कोशिश करते हैं। तो आइए सबसे पहले इस्तकबाल करते हैं सिस्टर सैयद अस्मी ज़हरा का। सलाम अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी सिस्टर, अगर हम बात करें हमारे 8वें इमाम के ज़िंदगी की, आपके दौर की, आपके इल्म की, तो खुसूसन आपके इल्म के मुताबिक हमें रिवायतों में क्या मिलता है? औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। बेशक इमाम रज़ा अलैहिस्सलातु वस्सलाम का इल्मी मकाम जो कि बहुत बुलंद था और आपने यकीनन ये विरासत में इल्म पाया है और गुज़िश्ता मासूमीन की तरह आप भी अंबिया के वारिस हैं इल्मी एतबार से भी। और इल्मी एतबार से अगर हम बात करते हैं तो जैसे कि हम 5वें इमाम और छठे इमाम मोहम्मद बाक़िर अलैहिस्सलाम और इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ज़िंदगी में पाते हैं कि आप दोनों इमाम को बहुत फ़ुर्सत मिली, यानी बहुत मौक़े ऐसे मिले इल्म को नश्र करने के। लेकिन हम बनिस्बत इन इमाम के, इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी में अगर देखें तो आपको इस कदर मौक़े फ़राहम नहीं हुए थे, लेकिन उसके बावजूद भी, कम मौक़े के बावजूद भी एक अलग रास्ता अपनाकर इमाम ने इल्म को लोगों तक के पहुँचाया है। और वो रास्ता रहा कि इमाम के मुनाजरे, इमाम ने जो मुनाजरे किए या जो इल्मी मुबाहिसा हुए, आपके डिबेट वगैरह, जी बिल्कुल, उनके ज़रिए से इमाम ने अपने इल्म को लोगों तक के आम किया था, पहुंचाया था। बिलखुसूस हम वो दौर देखें, वो टाइम पीरियड वली अहदी का, कि जब इमाम को वली अहद ममलिकत बनाया गया और उस वक्त भी इमाम ने मामून के दरबार में, जो अक्सर मामून इमाम को उसका ये मंसूबा होता था कि वो बड़े बड़े जो है इल्म वालों को बुलाए और आमना सामना कराए, कि इल्म के मामले में जब इस तरह से बड़े बड़े जो कहें आज की ज़बान में दिग्गज जाएंगे तो उनके सामने शायद इमाम नौज़ुबिल्लाह कि वो जवाब ना दे सकें और लोगों के सामने ये बात वाज़ेह होगी कि हाँ, इमाम को इस कदर इल्म नहीं और इमाम तो दुनिया को पसंद करते हैं, नौज़ुबिल्लाह। तो लेकिन इसके तमाम ये मंसूबे, ये साजिशें, जो कुछ भी करता उसका जवाब उल्टा उसे मिलता, क्योंकि हर मर्तबा इमाम ही गलबा पाते। जाहिर सी बात है कि इल्म गैब के सामने दुनियावी इल्म किस तरह से टिक सकता है, कि जिसने किसी टीचर से सीखा हो वो उस इमाम के सामने जिससे इल्म अल्लाह ने खुद दिया हो और जिसने खुद अपने जद के ज़रिए से विरासत में वो इल्म पाया हो। तो इस तरह से मुनाजरों के ज़रिए, डिबेट वगैरह के ज़रिए, इल्मी मुबाहिसात के ज़रिए, मुबाहिसों के ज़रिए इमाम रज़ा अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इल्म को नश्र किया। यहाँ तक के 7वें इमाम इमाम मूसा काज़िम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने आपको एक लक़ब इल्मी एतबार से आपको अता फरमाया था और वो था आलिम आले मोहम्मद, यानी कि मशहूर लक़ब आपका जैसे हम रज़ा जानते हैं जी, उसी एतबार से आपके अलक़ाबात में से एक लक़ब आलिम आले मोहम्मद भी है, यानी आले मोहम्मद में एक बेहतरीन वो आलिम, इस कदर इल्म आप रखते थे। तो लिहाजा इस हवाले से बहुत से वाक़यात भी तारीख़ में पाए जाते हैं। मैं चंद एक का सरसरी तौर पर ज़िक्र करूँ कि 20 साल से ज़्यादा उम्र इमाम की नहीं थी, लेकिन मस्जिद नबवी में आपने लोगों के सवालों के जवाबात उन्हें इनायत फरमाए थे। एक दूसरी मिसाल जो मुख्तसरन कि वशा कूफ़ी नामी शख्स है और इसके पास मुश्किल तरीन इसके कुछ सवालात थे और ये चाहता है उनके जवाबात इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम की खिदमत में हाजिर होता है, लेकिन देखता है कि एक मजमा लगा हुआ है, लोग अपने अपने मसाइल, अपने अपने सवालात लेकर हाजिर हैं। इससे मौका नहीं मिला इमाम तक पहुंचने का, ये मजमे के एकदम आखिर तक ही खड़ा रह गया और आगे बढ़ने का मौका ना मिला। यहाँ तक कि फिर आखिर में ये सोच रहा है कि शायद मुझे इमाम रज़ा तक के पहुँचना ही नामुमकिन हो, ये वहाँ पर खड़ा रहा। बहरहाल अब सोच रहा है कि अब मैं पलट जाऊँ, अब यहाँ पर मुझे आगे बढ़ने का मौका मिलेगा नहीं, पलटना चाहता है कि तभी इमाम रज़ा की जानिब से आपका ग़ुलाम इस शख्स के पास आया और आकर के इसे एक लिफाफा दिया और कहा जो सवालात तुम लेकर आए थे, पूछना चाहते थे, लिहाजा उसके जवाबात इसमें मौजूद हैं। और ये शख्स जो कि एक दूसरे फ़िरक़े से ताल्लुक़ रखता था, लिहाजा अब यहाँ पर इमाम की इस बात को देखकर कि बग़ैर मेरे सवाल बताए, बग़ैर इमाम तक पहुँचे, इतनी दूर मैं खड़ा हूँ और इमाम ये सब चीज़ का इल्म रखते हैं, तो जाहिर सी बात है ये वो अजीम हस्ती हैं जिन्हें खुदा ने इल्म गैब इनायत फरमाया, अहले बैत का ये चाहने वाला हो जाता है। तो यानी इस तरह से हम देखें कि इमाम के बेहतरीन बुलंद इल्मी मकाम के ज़रिए से भी लोगों के दिल पलटते थे। जी सिस्टर, वही इस वाक़े के ज़रिए मुझे एक और बात याद आई कि जब हम ईरान में इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम की ज़ियारत के लिए जाते हैं तो हम देखते हैं कि बहुत ही ज़्यादा मजमा होता है इमाम की ज़रिए
چاہیے مبارک کے پاس. بے ٹھیک ہے. اور اکثر جو ضعیف لوگ ضعیف ہوتے ہیں وہ یہ سوچتے ہیں کہ وہ تو زری تک نہیں جا پا رہے اور وہ زری نہیں پکڑ پائیں گے تو شاید امام ان سے ناراض ہے یا وہ وہاں تک نہیں پہنچ پائے. تو مجھے یاد ہے ابھی بھی کہ ایک بار مولانا صاحب نے واقعہ وہاں پر پڑھا تھا کہ اگر آپ زری تک نہ پہنچ پائے تو بھی اس بات کا یقین جانیے کہ آپ اس حرم میں جہاں کہیں پہ بھی موجود ہے امام رضا علیہ السلام آپ کے سامنے موجود ہے اور وہ آپ کے دل کی ہر بات کو جانتے ہیں اور وہ سن رہے ہیں. سبحان اللہ. بے شک یہی تو وجہ ہے کہ امام کی زیارت کا اتنا زیادہ اجر و ثواب ہے, جس میں ایک بہترین ثواب یہ بھی ہے انسان کے لیے, ایک بہترین فائدہ کہہ لیں کہ جو امام رضا علیہ الصلوۃ والسلام کی زیارت کے لیے جاتا ہے اسے ایک تحفہ خداوند عالم قبر میں بھی اس طرح عنایت فرماتا ہے کہ اسے فشار نہیں ہوگا, یعنی قبر اس پر فشار نہیں کر سکتی. جو فشار کا عذاب ہم سنتے رہتے ہیں, قبر پیس دے گی انسان کو چاروں طرف سے, اس فشار قبر سے وہ انسان محفوظ رہتا ہے کہ جو امام رضا علیہ الصلوۃ والسلام کی زیارت کے لیے جاتا ہے. تو بے شک یقیناً خدا سے دعا گو ہیں کہ اس مبارک موقع پر خداوند عالم آپ کی ولادت کی اس خوشی کے صدقے میں ہم تمام کو, ہمارے ناظرین کو جلد از جلد امام رضا علیہ الصلوۃ والسلام کے روضہ مبارکہ کی اور قم کی آپ کی خواہر کی بھی روضہ مبارکہ کی زیارت میسر فرمائے. آمین آمین. ضرور. اور ساتھ ہی آپ سے یہ جاننا چاہیں گے سسٹر کہ اگر ہم بات کریں رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تو ہم جانتے ہیں کہ ہمارے آخری نبی کا جو دل تھا وہ بہت ہی زیادہ مائل تھا غریبوں کی طرف, ضرورت مندوں کی طرف آپ بہت ہی زیادہ خیال کرتے تھے. تو وہیں اگر ہم ایک نظر کریں ہمارے 8ویں امام کی زندگی پر اور بات کریں اس دور کے غریبوں کی, ضرورت مندوں کی, تو ہمارے 8ویں امام کا کیا رویہ تھا ان غریبوں کی طرف؟ جی خواہر, جیسے ابھی آپ نے کہا کہ بے شک امام بہت مہربان امام تھے, کہ آج بھی آپ نے مثال بڑی خوبصورتی سے بیان کی کہ جب روضے پر ہم اگر کوئی انسان زری تک نہیں بھی پہنچ پاتا ہے لیکن امام تک کہ وہ پہنچ چکا ہے یہ وہ یقین رکھے اگر حرم امام رضا علیہ السلام میں موجود ہے. تو وہ مہربان امام کی اسی طرح سے آج بھی اپنے جو زوار ہیں ان کے ساتھ محبت سے مہربانی سے پیش آتے ہیں. اس دور میں بھی امام جب خود موجود ہیں لوگوں کی نگاہوں کے سامنے تب بھی. اور اچھا اس سوال آپ نے جو کیا یہ بہت اچھا سوال رہا اس حوالے سے بھی کہ امام رضا علیہ الصلوۃ والسلام کو ولی عہد بنایا گیا تھا مملکت کا, اور اس وقت بعض دفعہ کچھ ایسے افراد کی جو علم نہیں رکھتے یا اتنا نہیں جانتے تو ان کے ذہنوں میں آتا ہو کہ نہیں امام چونکہ ولی عہد بنائے گئے تو ایک رئیسانہ ٹھاٹ باٹ تھی, تو اب جو ضرورت مند ہیں ان تک تو پہنچنا بڑا مشکل امام کے لیے ہوگا یا وہ لوگ تو محروم رہ گئے ہوں گے. لیکن ایسا کوئی واقعہ نہیں ملتا کہ ولی عہد مملکت بننے کے بعد امام ضرورت مندوں سے دور ہوئے, نہیں بلکہ ولی عہد مملکت بننے کے بعد امام نے اور زیادہ اہل بیت کی تعلیمات کو لوگوں میں عام کیا ہے اور زیادہ لوگوں کی قربت میسر ہوئی ہے, ان کی پریشانیوں کو ان کی تکلیفوں کو دور کرنے کا سبب امام بنے ہیں. دیکھیں مامون یہی چاہتا تھا کہ وہ ولی عہد بنانے کا اس کا مقصد یہ تھا کہ میں امام رضا کو ولی عہد بناؤں گا اپنا, اس کے ذریعے میں لوگوں کے سامنے یہ ظاہر کروں گا, امیج یہ بنا کر پیش کروں گا کہ امام کو حکومت سے محبت تھی اور امام حکومت کے لیے آئے ہیں لہٰذا رئیسانہ ٹھاٹ باٹ سے انہیں محبت ہو, اور اس طرح سے امام پھر تبلیغ وغیرہ کی طرف اس طرح سے متوجہ نہیں ہوں گے. لیکن اس کے برعکس معاملہ رہا کہ امام نے ولی عہدی کو قبول کیا اپنی شرائط پر. امام نے کہہ دیا کہ مجھے ولی عہد اگر بنا بھی رہے ہو تو یہ جان لو. پہلے اول تو امام راضی نہیں تھے, اور جب امام راضی ہوئے تو امام نے اپنی شرطوں پر مثال کے طور پر یہ شرط رکھ دی کہ میں سیاست کے کاموں سے میرا کوئی تعلق نہیں ہوگا. تو لہٰذا یہ سوچے کہ میں سیاست کے معاملے میں بھی امام کو لے آؤں, لیکن نہیں. اب امام اس مقام پر ہیں لیکن اس کے باوجود بھی ضرورت مندوں سے جڑے ہوئے ہیں. یہ آج ہم سماج میں دیکھیں کہ اگر کسی کے پاس کوئی مرتبہ آ جائے, کوئی اسٹیٹس آ جائے, کسی عہدے پر پہنچ جاتا ہے انسان, یا دولت آ جائے بہت زیادہ, ایگو بھی ساتھ میں آ جاتا ہے, تو اب وہ لوگوں کو حقیر سمجھنا شروع کرتا ہے. لیکن یہی فرق ہے ایک عام انسان میں اور معصوم میں, کہ معصوم ہمیشہ ایسے طبقے سے اور زیادہ قریب رہیں. اس حوالے سے میں آپ کے سامنے امام رضا کی ایک روایت, ایک حدیث کو پیش کرنا چاہوں گی. امام رضا علیہ السلام بیان فرماتے ہیں کہ اگر کوئی شخص فقیر و محتاج مسلمان سے ملے اور اس کو ویسے سلام نہ کرے کہ جیسے وہ امیروں کو سلام کرتا ہے تو قیامت کے دن خدا
کو اپنے اوپر غیظ و غضب میں پائے گا. یعنی جو ہمارے سلام کا انداز بھی بدل جایا کرتا ہے. اگر کوئی ایسا انسان نگاہوں کے سامنے کہ جسے ہم جانتے ہیں مالدار ہے یا اس کا زمانے میں کوئی مقام ہے, کسی عہدے پر ہے, تو سلام الگ انداز سے ہوتا ہے. اور بعض دفعہ ایک معمولی انسان غریب ہے تو بس سرسری طور پر, اور بعض دفعہ تو سلام بھی نہیں کیا جاتا. تو امام یہاں پر اس طرح سے بیان فرما رہے ہیں, بلکہ آپ جملہ بیان فرماتے ہیں کہ ضرورت مندوں کی مدد کرنا بہترین صدقہ ہے. یعنی یہ تمام اقوال امام کے ہیں کہ ہمیں متوجہ کر رہے ہیں, اور خود امام نے چاہے ولی عہدی سے پہلے ہو یا ولی عہد بن چکے ہیں, اس وقت بھی ضرورت مندوں سے زیادہ قریب رہیں, ان کی پریشانیوں کو دور کیا ہے. اگر کوئی قرض دار ہے تو اس کے قرض کو بھی ادا کیا ہے, پریشانیوں کو ان کے دور کرتے رہے. یعنی ایک عام طبقے سے بھی امام ہمیشہ جو ہے کنیکٹ رہے. جی, تو یہ ایک بہت ہی بڑا پیغام جو ہمیں امام رضا علیہ السلام کی زندگی سے ملتا ہے سسٹر, وہ یہی ہے کہ اگر زندگی میں ہمیں کوئی طبقہ حاصل ہوتا ہے, ہم کسی پوزیشن پر ہے یا ہماری زندگی میں گروتھ ہو رہی ہے, پروردگار عالم نے ہمیں دولت سے نوازا ہے, تو اس کا یہ مطلب نہیں ہوتا کہ ایک مقام ملنے کے بعد ہم باقی لوگوں کو بنا مقام کے سمجھے اور ان کی کہتے ہیں نا کسی طرح سے توہین کریں یا انہیں کمتر سمجھے. ہمیں اس طرح کا رویہ نہیں ہونا چاہیے. اب زیادہ تر سسٹر یہ بھی دیکھا جاتا ہے کہ جب لوگوں کو کوئی پوزیشن حاصل ہو جاتی ہے یا لوگ اپنی لائف میں گرو کرتے ہیں تو وہ اپنی فیملی کو بھی بہت لائٹلی لینے لگتے ہیں. ان کے پاس اپنی فیملی کے لیے وقت نہیں ہوتا, یا پھر بات کرنے کا انداز بدل جاتا ہے, یا پھر وہ اتنا وقت ہی نہیں نکال پاتے کہ اپنے گھر والوں کے ساتھ بیٹھ کر بات کریں. تو اگر ہم امام رضا علیہ السلام کی زندگی پر نظر ڈالیں اور آپ کی فیملی لائف کی بات کریں تو یہاں پر کون سا پیغام ہم تمام کو ملتا ہے؟ بے شک فیملی لائف کے اعتبار سے بھی آپ نے اہل و عیال کے لیے یا والدین کے اعتبار سے بھی دیکھیں تو آپ نے اپنے قول کے ذریعے اس بات کو واضح کر دیا ہے کہ مثال کے طور پر والدین کے لیے کہ امام رضا علیہ الصلوۃ والسلام چونکہ آپ رشتوں کو بہت اہمیت دیتے تھے. ہر معصوم کی زندگی میں ہم دیکھیں کہ رشتوں کو بہت اہمیت دی گئی, حتیٰ کہ ہم واضح مثال کربلا کی دیکھیں کہ کربلا میں رشتوں کو کس طرح سے اہمیت دی جا رہی, کیسے جیا گیا ہے ایک رشتے کو, ہر ایک رشتے کو کس طرح سے وفا کے ساتھ اسے انجام دیا گیا. وہاں پر ہر مثال پائی جاتی ہے. امام رضا علیہ الصلوۃ والسلام بھی یقیناً اپنے جد کی مانند وہی چیزیں آپ کے اندر پائی جاتی ہیں, وہی اخلاق و کردار. تو آپ کا بھی رویہ بہترین رہا ہے اپنے خاندان والوں کے لیے, جہاں باہر کے ضرورت مند طبقے کے لیے, وہیں پر اپنے عزیز و اقربا کے لیے, والدین کے لیے ہو یا اہل و عیال کے لیے. اور پھر یہی حکم آپ نے لوگوں تک پہنچایا بھی ہے, یہی چیزیں آپ نے عام بھی کی ہیں. مثلا امام رضا علیہ الصلوۃ والسلام والدین کے حوالے سے بیان فرماتے ہیں کہ والدین کے ساتھ نیکی کرنا واجب ہے اگرچہ وہ مشرک ہی کیوں نہ ہوں. یعنی بھلے وہ شرک کرنے والے مشرک کیوں نہ ہوں, پھر بھی ان کے ساتھ نیکی کرنا واجب ہے. آج ماں باپ مسلمان بھی ہیں لیکن چونکہ ان کا مزاج ہمارے مزاج سے نہیں مل رہا تو ہم بعض دفعہ یہ کہہ دیتے ہیں کہ ہماری والدین کے ساتھ نہیں جمنے والی, لہٰذا اب ہمارا ان کا کوئی سروکار نہیں, ہمیں ان سے الگ ہونا ہے. بعض دفعہ یہ چیزیں بھی پیش آتی ہیں. لیکن یہاں پر ہم دیکھ رہے ہیں مشرک ہیں ماں باپ, تب بھی امام حکم دے رہے ہیں کہ ان کے ساتھ نیکی کرنا واجب قرار دیا جا رہا ہے. تو یہ والدین کے حوالے سے ایک بہترین جو ہے آپ کا قول ہمیں ملتا ہے. پھر اہل و عیال کے اعتبار سے دیکھیں, یعنی پریوار ہے, بیوی بچے ہیں, ان سے دیکھیں ہم آج بھی زندگی میں کہ جو بھی انسان اپنے بیوی بچوں سے, اپنے فیملی ممبر سے جتنا زیادہ جڑا ہوا ہے, جتنا زیادہ وہ محبت کرتا ہے, ان کی زندگی اتنی خوشحال ہے, خوشگوار ہے. اور جتنا انسان اپنی بیوی بچوں کو حقیر جانتا ہے یا انہیں اہمیت نہیں دیتا, امپورٹنس نہیں دیتا ہے یا انہیں وقت نہیں دیتا ہے. چلیے یہ بات ہم تصور کر لیں کہ ہاں اگر انسان بزی ہے بہت زیادہ اپنے جاب بزنس کی وجہ سے, وقت نہیں دے پا رہا مجبوری کی وجہ سے, لیکن اسے اس بات کا احساس ہے, یہ ایک الگ مسئلہ ہے. لیکن ایک یہ کہ نہیں وہ اس قابل نہیں کہ انہیں وقت دینے کی کیا ضرورت, پیسہ دے رہا ہوں, آرام دے رہا ہوں, کافی ہے نہیں, بلکہ انہیں وقت دینا, انہیں اہمیت دینا, ان کی عزت کرنا, ان کا احترام کرنا ضروری ہے. امام رضا علیہ السلام فرماتے ہیں کہ اس شخص کا ایمان دوسروں سے زیادہ ہے جس کا اخلاق نیک اور اپنے اہل و عیال پر جو زیادہ مہربان ہو, اور میں اپنے اہل و عیال کی نسبت تم سب سے زیادہ مہربان ہوں. یعنی امام نے یہ خود بھی بتا دیا کہ میں اپنے اہل و عیال پر تمہاری نسبت میں زیادہ
मेहरबान हूँ। जी, और अब अगर हम ये कहें कि हम इमाम रज़ा अलैहि सलाम को दिल से चाहते हैं तो हमें भी यकीनन इन चीज़ों पर अमल करना ज़रूरी है। मारिफत वही उसी चीज़ का नाम है कि फ़कत ये नहीं कि इमाम का असब व नसब जान लिया, नाम या उनके वालिदैन के बारे में विलादत की तारीख़ पता है तो काफ़ी हो गया। नहीं, इमाम ने क्या कुछ हमें हुक्म दिया है, आपके क्या फरमूदात हैं, आपके क्या अक़वाल हैं कि जिसके ज़रिए हमारी ज़िंदगी खुशगवार बन सकती है और उस अमल के ज़रिए हम अपने इमाम से और करीब हो सकते हैं। तो बेशक ये असल में मारिफत होगी, पहचानना होगा अपने इमाम को। तो ये तमाम चीज़ें हम देख रहे हैं कि इस तरह से इमाम ने हुक्म दिया। यहाँ पर मैं एक और तज़किरा एक रवायत का करना चाहूँगी ख़हर कि इमाम रज़ा अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इस हवाले से भी हमें मुतवज्जे कराया है कि अगर हमारी वजह से या हमारी किसी ऐसे अमल की वजह से अहलो अयाल को अज़ियत पहुँच रही है तो इससे भी आपने रोका है। लिहाजा यहाँ पर हम देखें कि इमाम रज़ा अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इस हवाले से अपने जद मौलाए कायनात हज़रत अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलातु वस्सलाम की एक हदीस को भी नक़ल किया है। आप बयान फरमाते हैं कि बीवी बच्चों और परिवार वालों को जहमत में न डाला करो। तो इस हवाले से किस तरह से एक गाइडलाइन बताई थी मौलाए कायनात ने, बेहतरीन चीज़ें, और बहुत मशहूर है ये रवायत कि मौलाए कायनात को एक मरतबा किसी ने अपने घर पर मदू किया, दावत ली, तो मौलाए कायनात ने उसे ये बात वाज़े करने के लिए आपने फरमाया कि मैं तुम्हारी दावत को उस वक्त कबूल करूंगा जब तुम मेरी इन 3 बातों को मानोगे। अब उसके बाद में उस शख्स ने पूछा, अर्ज़ की कि मौला आप बयान फरमाएंगे क्या चीज़ें। इमाम बयान फरमाते हैं कि मैं तुम्हारी दावत को उस वक्त कबूल करूंगा, तुम्हारे घर उस वक्त आऊँगा कि जब तुम मेरी मेहमान नवाजी के लिए घर से बाहर कोई शय खरीद कर नहीं लाओगे, कोई चीज़ घर की बाहर की तुम खरीद कर नहीं लाओगे। यानी इसकी वजह से भी इंसान ज़हमत में आ जाता है, खर्च बढ़ जाता है। इमाम यहाँ पर रोक रहे हैं कि मैं तुम्हारी दावत को कबूल करूंगा बशर्ते कि तुम बाहर से कुछ खरीद कर ना लाओ। दूसरी शर्त इमाम ने रखी कि जो घर में मौजूद हो उसे सामने रखने में तुम शर्माओगे नहीं, वही मेरे सामने रख देना। तीसरी चीज़ कि मेरी मेहमान नवाजी के लिए अपने अहलो अयाल को जो है जहमत में न डालना, यानी ये बात भी इमाम ने वाज़े कर दी। आज हम बाज़ दफ़ा ये देखते हैं कि एक जोक बनाया जाता है, एक मजाक भी, एक हंसी मजाक में कह दिया जाता है कि औरतें तो मेहमानदारी से बहुत घबराती हैं, मेहमान का नाम सुन करके बाज़ दफ़ा वो परेशान होती हैं कि शौहर ने, मियाँ ने आकर कहा कि फ़ला हमारे अजीज़ आने वाले हैं, तो बाज़ दफ़ा बीवी सबसे पहले अरे अब वो आएंगे, बाज़ दफ़ा ये, और फिर ये चीज़ें होती क्यों, हमने ये तो देख लिया, लेकिन बाज़ दफ़ा इसके पीछे का रीज़न नहीं देखा। कहीं ऐसा तो नहीं है कि कोई आने वाला मेहमान इतनी ज़्यादा तवक्को लेकर आता है कि ऐसी बेहतरीन हमारी वहाँ मेहमान नवाजी होनी चाहिए कि 4-5 आइटम हो, 2-3 स्टार्टर हो, 2 तरह के सालन हो जाएं, रोटी में भी वैरायटी होनी चाहिए, चावल में भी। किचन में गए तो शाम तक किचन में ही रहे। तो अब इतनी जब जहमतें दी जाएंगी, मेहमान की तवक्को ज़्यादा हुई, उसकी वजह से शौहर ने या घर वालों ने उस खातून पर ये ज़्यादा बर्डन डाला कि इतनी चीज़ें बनानी है भाई इस तरह से। तो अब ऐसी मेहमान नवाजी तो जाहिर सी बात है कि उस औरत के लिए उसे जहमत में डाल रही है तो उसे बुरी लगती है। इसका एक रास्ता ये निकाला जा सकता है कि या तो अगर फैमिली छोटी है, मसलन सिर्फ मियाँ बीवी हैं, तो शौहर खुद आए, इसमें शर्मिंदगी की बात नहीं। मौलाए कायनात जनाब फातिमा ज़हरा के साथ हेल्प किया करते थे, मदद करते थे घर के कामों में, तो आप खुद अपनी बीवी के साथ लग जाएं, उसके घर के कामों में मदद कर दें। ये क्या कि हमने 1000-1500 दे दिए, अब जाओ सामान भी तुम्हें ख़रीदना है और जो भी है पकाना है मैंने पैसे दे दिए, नहीं, बल्कि आप भी उसके घर के कामों में मदद करें। अगर शौहर ठीक है जॉब पर है, फैमिली बड़ी है, तो घर के जो दीगर अफराद हैं वो हाथ बटाएं, कुछ काम वो बांट लें, कुछ काम वो बांट लें। तो अब ऐसे में किसी का आना मेहमान के उस औरत के लिए परेशान कुन मामला नहीं होगा, बल्कि वो खुश होगी कि ठीक है जब कोई आता है तो इस तरह से मिल बांट कर काम करते हैं तो एक खुशी का माहौल होता है, लोग एक दूसरे से करीब होते हैं। तो ये एक बेहतरीन रास्ता है कि जो निकाला जा सकता है। जी बिल्कुल, यानी अगर हम हमारी जहनियत को थोड़ा सा बदले, थोड़ा सा हमारी सोच को तब्दील करें और मिलजुल कर काम करना सीखें तो बड़े बड़े मसले भी हल हो सकते हैं। वहीं अगर हम इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी में अब ये देखें कि आपका रवैया आपकी मेट्स की तरफ, आपकी गुलामों की तरफ किस तरह का था, तो हमें इससे क्या पैगाम मिलता है? बेशक हम जैसे स्टेप बाय स्टेप चल रहे हैं कि कोई ज़रूरतमंद, उसके हवाले से भी इमाम की मिसाल हमने ज़िंदगी की देखी। फिर हम इस हवाले से भी कि अहलो अयाल के लिए आपका क्या तर्ज़ अमल रहा और क्या आप हमें भी चाहते हैं कि हम उनके चाहने वाले किस तरह से अपना तर्ज़ अमल रखें। वहीं पर अब अगर कोई इंसान की जो साहिब हैसियत है, इस्तिताअत रखता है कि कोई मेड वग़ैरह कोई घर पे अपनी मदद के लिए कोई इस तरह से रखे, तो एक मेड हो या कोई खिदमत गुजार है, कोई एम्प्लॉई है
ہے کسی کا, تو اس کے لیے ہمارا طرز عمل کیسا ہونا چاہیے, یہ بھی امام رضا علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی میں اگر ہم پائیں تو خود امام بیان فرماتے ہیں کہ آپ مطلب اس چیز کو آپ پسند نہیں کرتے تھے کہ کوئی خدمت گزار ہے یا کوئی گھر میں کام کرنے والا ہے تو اسے حقیر سمجھا جائے یا پھر اس پر بہت زیادہ پریشر ڈالا جائے. تو یہاں تک کہ امام مہربان رہا کرتے تھے اپنے خدمت گزاروں کے ساتھ کہ اگر آپ کے خدمت گزاروں میں کوئی غلام ہے, اگر وہ کھانا کھا رہا ہے تو آپ اس سے کام کے لیے آواز بھی نہیں دیتے تھے. اگر کوئی دوسرا غلام کہتا تو آپ کہتے نہیں اسے کھانا کھا لینے دو, بلکہ آپ نے یہ حکم دیا تھا اپنے غلاموں کو کہ اگر تم جب کھانا کھا رہے ہو اور اگر اس وقت میں آ جاؤں تو اس وقت کھانا چھوڑ کر میرے احترام میں کھڑے نہ ہونا. یعنی اس سے بھی امام نے روکا تھا, اس قدر خیال تھا, اس قدر خیال تھا. اب آخر میں ایک اور بہت ہی پیاری سی روایت کہ امام رضا علیہ الصلوۃ والسلام اس باریکی سے اس چیز کو بیان کرتے ہیں کہ اگر ہم کسی سے کوئی کام کرا رہے ہیں تو اس کی اجرت کے اعتبار سے اسے پہلے سے معین کرنا کس قدر دین اسلام اس کی تاکید کرتا ہے. بعض دفعہ ہم دیکھیں اس چیز کو لائٹلی لے لیا جاتا ہے, ٹھیک ہے فلاں کو ہم نے بلا لیا, اتنے کام کر دینا, تو کہا کہ آپ نے اجرت معین کی نہیں ہے, کر لے گا, ہم جو سمجھیں گے بہتر دے دیں گے. نہیں, سمجھ کر نہیں, پہلے معین کیا جائے, کیونکہ پہلے بات کر لیں. بے شک امام کی زندگی میں ہی واقعہ ملتا ہے کہ ایک مرتبہ امام اپنے ایک جاننے والے کے گھر گئے, وہاں پر دیکھتے ہیں کہ ایک انسان ہے جو گھر کے کاموں میں مدد کر رہا ہے. آپ نے اس شخص کے متعلق پوچھا کہ یہ کون ہے, تو جو اہل خانہ تھے انہوں نے کہا کہ یہ ہم انہیں بلا لیتے ہیں کہ ہمارے گھر کے کاموں میں مدد کر دیں اور پھر آخر میں جو ہم بہتر سمجھتے ہیں انہیں دے دیا کرتے ہیں. امام کا سوال یہی تھا کہ کیا تم نے اجرت معین کی اس شخص کی کہ جو کچھ یہ کام کر رہا ہے, پہلے اجرت کو معین کیا کہ ہم تمہیں اتنی رقم یا اتنی اجرت دیں گے. وہ شخص اہل خانہ جو تھے وہ کہتے ہیں کہ نہیں, اجرت تو معین نہیں کی, لیکن ہاں ہم کام جب کرا لیتے ہیں جو کچھ اسے دیتے ہیں یہ راضی رہتا ہے, کچھ کہتا نہیں. امام کا یہ جملہ تھا, امام بلکہ غضبناک ہوئے امام رضا علیہ السلام, اور آپ بیان فرماتے ہیں کہ کیا تمہیں نہیں پتا کہ میں اس چیز کے لیے بہت زیادہ تاکید کرتا ہوں کہ کسی سے کوئی بھی مدد لی جائے, کام کرایا جائے تو اس کی اجرت کو پہلے معین کر لو. بالکل, کیونکہ یہ بھی مسئلہ آتا ہے کہ اگر اجرت معین نہ کی جائے اور اس کے بعد بھلے 3 برابر اضافہ کر کے اگر اس کو رقم دے دی جائے تو جو کام کرنے والا ہے بعض دفعہ وہ بدگمانی میں آ جائے گا کہ ہمارا حق جو ہے اس سے کم دیا گیا. لیکن اگر اجرت معین کر لی گئی اور اس کے بعد رقم دی گئی تو جب اسے رقم ملے گی وہ شکریہ ادا کرے گا, اگر اضافہ کر کے دیا جائے تو وہ خوشی محسوس کرے گا. تو ان باریکیوں کو خدمت گزاروں کے اعتبار سے بھی امام بیان فرماتے ہیں. سسٹر آپ کا بہت بہت شکریہ اپنا قیمتی وقت دینے کے لیے. جزاک اللہ. ویورز آپ سے آخر میں بس یہی کہنا چاہیں گے کہ جب ہم کہتے ہیں کہ ہم امام رضا علیہ السلام سے بہت محبت کرتے ہیں تو وہ محبت ہمارے کردار میں, ہماری فیملی کی طرف, ہمارے ہیلپرز کی طرف, ہمارے جو بھی فرینڈز وغیرہ ہے ہر کسی کی طرف وہ محبت, وہ اخلاق نظر آنا چاہیے. انشاءاللہ ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ امام رضا علیہ السلام کے صدقے ہم بھی اپنے آپ کو بہتر بنانے کی کوشش کریں اور ساتھ ہی معاشرے میں بھی ایک بہتر اگزامپل قائم کرنے کی کوشش کریں. اسی امید کے ساتھ ہمیں دیجیے اجازت, پر بنے رہیے چینل ون کے ساتھ پیغام انسانیت. شکریہ.